السلام علیکم ایوری ون، میں ہوں عبید اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ریزر۔ دوستوں، میں آپ کے لیے ایک نیا خبر لایا ہوں، وہ ہے سامسنگ کی طرف سے۔ سامسنگ نے اپنے نئے آنے والے موبائل فون سامسنگ گلیکسی S20 کا ان پیکنگ کا جو ریلیز ڈیٹ ہے وہ انہوں نے اناؤنسمنٹ کیا ہے۔ تو وہ تاریخ کون سا ہے جس میں سامسنگ اپنا نیا فون لانچ کرنے والا ہے، وہ آپ کو تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا دوستوں، کیونکہ مجھے ای میل بھی موصول ہوا تھا جس کا اسکرین شاٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو سامسنگ کی طرف سے جو ہے نا اناؤنسمنٹ کیا گیا ہے، اور جس تاریخ کو یہ موبائل فون لانچ ہوگا وہ ڈیٹ ہے فروری کا 12 تاریخ کو پاکستان میں رات 12 بجے سے آپ اس کو لائیو دیکھ سکیں گے۔ تو یہ بیک کور ہے سامسنگ گلیکسی S20 کے جو کہ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اس میں سامسنگ گلیکسی S20، S20 پلس اور S20 الٹرا ہوگا۔ جو سامسنگ گلیکسی S20 ہے وہ 6.3 انچ کا ہوگا، اور جو سامسنگ گلیکسی S20 پلس ہے تو وہ 6.7 انچ کا، اور جو S20 الٹرا ہوگا وہ 6.9 انچ کا ہوگا۔ دوستو، سائز کے اوور ویو سے تو یہ اتنا زیادہ ڈفرینس نہیں ہوگا سامسنگ گلیکسی S10 اور S20 میں۔ جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ S10 موبائل فون ہے جو کہ S20 کے بیک کور میں جو ہے نا فٹ آ سکتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو سائز کے لحاظ سے اتنا زیادہ ڈفرینس نہیں ہوگا، لیکن آف کورس جو اس کا پروسیسر ہوگا وہ S20 سے زیادہ بہتر ہوگا، اور کیمرہ بھی اس کا جو ہے نا سامسنگ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس دفعہ ہم نے جو سینسر لگائے ہیں کیمرہ سینسر، وہ بہت ہی پاورفل ہوں گے۔